بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ولا مثل له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ما شاء الله ایک مرتبہ پڑھیں صلى الله عليه وسلم میں نے کہا نا درود پاک پڑھو کچھ لوگ سارے علاقے میں پڑھ رہے تھے درود دیکھ کے بھی اور خاموشی سے بھی پڑھ رہے تھے تو اس کو درود پاک پڑھنا نہیں کہتے ایک دفعہ پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام کی ذات اقدس کا نامی نامی اسم گرامی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا جائے سنا جائے دیکھا جائے لکھا جائے ہر مسلمان پہ صحابہ اہل بیت کے غلام پہ ضروری ہے پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم ورنہ مسلمان گناہگار ہوتا ہے یا الہی رحم کن برما ہما یا الہی رحم کن برما ہما عفو کن جملہ گناہ ما ہما یا الہی رحم کن برما ہما عفو کن جملہ گناہ ما ہما ای چنی پیغمبر و سردار ما ربنا سلم و سلم دائما ہزار بار بشویم دہن بمسکو گلاب انود نام تو گفتن کمال ادبیس محمد کی غلامی ہے محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے ستاروں سے یہ کہہ دو اب کوچ کریں خورشید منور آتی ہیں قوموں کے پیغمبر آ ہی چکے اب سب کے پیغمبر آتے ہیں سلام اس ذات اقدس پر جو والی تھی یتیموں کی سلام اس روح انور پر جو حامی تھی غریبوں کی سلام اس پر کے جس نے سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کے جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر کے جس نے سلام اس پر کے جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دی سلام اس پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی سلام اس پر کے جس نے سلام اس پر کے جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں سلام اس پر کے جس نے بروں کو فرمایا یہ میرے ہیں حضرات محترم معزز سامعین و حاضرین دوستو بزرگو نوجوان ساتھیو عزیز طلبہ قابل و سب تکریم و تحریم حضرات علماء کرام مسانہ خان مصطفیٰ و خواتین و حضرات آج کی یہ محفل یہ مجلس رینالہ خرد میں ہم سب کا جمع ہونا مدرسہ عربیہ
دارالعلوم الیاسیہ میں آپ حضرات دور کا نزدیک کا سفر کر کے تشریف لائے، وقت کو قربان کر کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ بڑی دیر سے ماشاءاللہ بہترین انداز میں ملک کے بہت بڑے بڑے نعت خواں، ثنا خان مصطفیٰ، بہترین بلبل پاکستان، بہترین انداز میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرات صحابہ کرام اہل بیت اللہ والوں کا شان آپ حضرات کے سامنے بیان فرما رہے تھے، آپ کے دلوں کو محظوظ کر رہے تھے۔ اللہ پاک ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، کما حقہ بیان کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، جو صحیح ہو اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ حضرات نے محنت فرمائی، کوشش فرمائی، جد و جہد فرمائی۔ حضرت علامہ مولانا قاری عبد الغفار صاحب، قاری محمد بلال صاحب حضرات کی محنت کوشش، اور حضرت چیئرمین صاحب، میں ان کا نام تو نہیں جانتا، بیمار بھی ہیں، دعا فرمائے اللہ پاک ان کو صحت کلی نصیب فرمائے، حضرات کی بڑی محنت اور کوشش سے یہ بہترین خوبصورت پروگرام سجایا گیا۔ مجھے بھی دعوت دی گئی، وعدے کے مطابق الحمدللہ میں بھی حاضر ہو گیا۔ اللہ پاک ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ رنالا فرد کے مسلمانوں، ہمارے یہ دینی مدارس دراصل دین کے قلعے ہیں، ہمارے یہ دینی مدارس دراصل یہ دین کے قلعے ہیں۔ اگر دینی مدارس نہ ہوتے تو آج ہمارا کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ٹھیک نہ ہوتا۔ اگر دینی مدارس نہ ہوتے آج ہمیں غسل اور وضو کا پتہ نہ ہوتا، طہارت کا پتہ نہ ہوتا، حرام حلال کا پتہ نہ ہوتا۔ اگر دینی مدارس نہ ہوتے تو آج ہمارے گھروں میں اللہ کا قرآن نہ ہوتا۔ یہ علماء حقا کی محنت ہے، بزرگان دین کی محنت ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے والے، عاشق رسول، میرے آقا مدنی سے پیار کرنے والے، صحابہ اہل بیت رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کی جماعت سے پیار کرنے والوں کی محنت ہے، کوشش ہے کہ ان دینی مدارس کی برکت سے الحمدللہ ہمارے گھروں میں پورے کا پورا اللہ کا قرآن محفوظ ہے۔ یہی دینی مدارس کی برکت ہے کہ پہلے مرد حضرات قرآن پڑھتے تھے، سید بلکہ قرآن پڑھتے تھے۔ جب سیدوں نے قرآن پڑھنا چھوڑ دیا تو اللہ پاک جب چاہیں جس سے چاہیں قرآن کریم کی خدمت کا کام لے لیں، یہ رب العالمین کی مرضی ہے۔ سید قرآن پڑھتے تھے، سیدوں نے قرآن پڑھنا چھوڑ دیا تو اللہ پاک نے سکھ کے بیٹے کو مسلمان بنا کے شیخ التفسیر قطب عالم مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ بنا کے رب العالمین نے قرآن کریم کی خدمت کا کام لے لیا۔ میرے ابا جی قاری انیس صاحب ملتانی رحمت اللہ علیہ کے حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ قرآن کریم کی تفسیر کے استاد بھی ہیں، پیر و مرشد بھی ہیں۔ ہمارا پیر نماز والا، ہمارا پیر قرآن والا، کہہ دو نا سبحان اللہ۔ تھک تو نہیں گئے، تھکے تو نہیں بیٹھے، تھکے بیٹھے ہوں تو دعا کر دیں۔ تو ابھی تو ماشاءاللہ مفتی صاحب بھی آئے بیٹھے ہیں، ابھی تو بڑا کمال ہونا ہے، ابھی سے تھکنے کی بات نہ کریں، زور سے کہیں سبحان اللہ۔ اللہ پاک سبحان اللہ کہنا قبول فرمائے۔ تو سبحان اللہ کہنے سے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں، سبحان اللہ کہنے سے اللہ پاک اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ پہلے تو آپ سبحان اللہ کہہ رہے تھے نا جنت کے لالچ میں کہ جنت میں درخت لگے گا، عربی نسل کا گھوڑا 100 سال تک دوڑتا رہے اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا۔ اب زور سے کہہ دیں سبحان اللہ، اللہ پاک ہم سب کی خطاؤں کو، گناہوں کو معاف فرما دے۔ امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین، امام المتقین، مراد نبی، داماد علی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت تھا۔ علی ہمارے ہیں، حضرت حسن ہمارے ہیں، حضرت حسین ہمارے ہیں، اماں خاتون جنت ہماری ہیں، صحابہ ہمارے، صحابیات ہماری، ازواج مطہرات ہماری، بنات رسول ہماری، ہم حضرات صحابہ کرام اہل بیت سے ہم بڑی محبت کرنے والے ہیں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا، آپ ایک شخص کو درے لگوا رہے تھے، اس شخص کی پیٹ پہ جب ایک درہ پڑا، کوڑا پڑا تو مسکرا کے کہنے لگا سبحان اللہ،
سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی سزا کو معاف کر دیا. جلاد سے فرمایا کہ اب اس کو سزا نہ دو. ایک اور صحابی رسول کھڑے ہوئے یہ واقعہ ماجرا دیکھ رہے تھے, دوڑ کے آئے اور آ کے عرض کرنے لگے, عمر فاروق آپ نے اس کی سزا کو کیوں معاف کر دیا؟ آنسو بہاتے ہوئے فرمایا کہ میں نے ایک دن اللہ کے پیارے محبوب جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا پاک فرمان سنا, میرے آقا مدنی کا پاک فرمان سنا, آپ کے لسان مبارک سے میں نے سنا, زبان مبارک سے میں نے سنا. حضور نے فرمایا جب کوئی مسلمان صدق دل سے کہتا ہے نا سبحان اللہ, اللہ پاک اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اس نے بھی مسکرا کے کہا سبحان اللہ, عمر کون ہوتا ہے سزا دینے والا؟ عمر فاروق نے بھی اللہ کی رضا کے لیے اس کی خطا کو معاف کر دیا. اللہ پاک نے مردوں کو قرآن کریم کی خدمت کے لیے قبول فرمایا. ہمارے ماحول میں آج بڑا پڑھا لکھا دور, تعلیم یافتہ دور, دنیا نے بڑی ترقی کی. کچھ مردوں نے کہا کہ ہم قرآن نہیں پڑھتے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نہیں پڑھتے تو نہ پڑھو. علم قرآن اور علم حدیث کو علم کہا جاتا ہے, باقی دنیا میں جتنے بھی علم ہیں ان کو علم نہیں کہا جاتا, فنون کہا جاتا ہے. رب العالمین نے فرمایا کہ جاؤ دنیا کے کام سیکھو. اللہ رب العزت کی عادت مبارکہ ہے, اللہ پاک کمزور مخلوق سے کام لیتے ہیں. عورت کمزور ہے, ناقص العقل ہے, تبھی تو کہتی ہے مجھے میرا حق نہیں ملا, میرا جسم میری مرضی. اللہ پاک نے کمزور مخلوق سے قرآن کریم کی خدمت کا کام لیا. عورت نہیں, الحمدللہ ہمارے مسلمانوں کے گھروں میں, علاقوں میں, دیہاتوں میں, شہروں میں, بستیوں میں, میں پہاڑوں تک گیا ہوں, پہاڑوں تک بھی, ناران کاغان کی وادیوں میں بھی, الحمدللہ دینی مدارس مدرسۃ البنات, چھوٹی چھوٹی معصوم بچیاں قاری قرآن نظر آتی ہیں. اللہ پاک جب چاہے جس سے چاہے قرآن کریم کی خدمت کا کام لے لے, یہ اللہ کی مرضی ہے. مسلمانوں قرآن بھی اعلیٰ, صاحب قرآن بھی اعلیٰ. اس لیے رب العالمین نے ابتدا اعلان فرما دیا کہ فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. ابھی زمین وجود میں نہیں آئی, آسمان نہیں بنا, چاند نہیں, سورج نہیں, ستارے نہیں, شجر نہیں, حجر نہیں, جمادات نہیں, نباتات نہیں, ابھی کوئی شے وجود میں نہیں آئی. رب العالمین نے سلطان الانبیاء, امام الانبیاء, محبوب کبریا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سرداری کا اعلان فرما دیا. فرمایا دنیا میں رہنے والوں, تم میرے محبوب کی کیا ثنا خوانی کرو گے, کیا عظمتیں بیان کرو گے, کیا بلندیاں بیان کرو گے, کیا مقام بیان کرو گے, کیا شان مصطفیٰ بیان کرو گے, امام الانبیاء کی عظمت اور بلندی مقام تم کیا بیان کرو گے. کائنات بننے سے پہلے, زمین بننے سے پہلے, آسمان سجنے سے پہلے, چاند کے روشن ہونے سے پہلے اور سورج کے روشن ہونے سے پہلے, دن کے بننے سے پہلے, رات کے بننے سے پہلے, 18,000 مخلوقات بننے سے پہلے, رب العالمین نے اعلان فرما دیا, امام الانبیاء کی ثنا خوانی فرما دی, جن کا ثنا خواں خود رب العالمین ہو ان کا کیا کہنا. فرمایا کہ ورفعنا لک ذکرک. او کالی کملی والے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, عالم اروا بننے سے پہلے, عالم دنیا بننے سے پہلے, عالم آخرت وجود میں آنے سے پہلے, رب العالمین نے آمنہ کے در یتیم, مکے کا یتیم احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمتوں کو بلند و بالا فرما دیا.
دنیا میں نبی آئے پیغمبر آئے رسول آئے ہر نبی نے یہی اعلان کیا لوگوں نبی ہمیں پیغمبر ہمیں رسول ہمیں اللہ کے نمائندے ہمیں اور دنیا میں نبی ہم بن کے آئے جناب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لے آئے اپنی قوم کو اعلان کر دیا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ او لوگو روح اللہ میں بن کے آیا مریم کا بیٹا میں بن کے آیا اللہ نے اپنی قدرت کا کرشمہ دکھایا بغیر باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا لیکن میں آخر الزمان نبی سلطان الانبیاء امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کا اعلان کرنے کے لیے آیا امام الانبیاء تشریف لانے والے ہیں جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مجتبیٰ ہوگا جن کی سنہ خانی میں اللہ کا قرآن آ گیا تاریخ میں اللہ کا قرآن آیا فرما کے محبوب علیہ السلام خود ہی اپنی قوم کو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلان فرما دیجئے ایک بات نشین کرا دیجئے ایک بات سمجھا دیجئے انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض وقالی کملی والے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور مکی نبی مدنی نبی شافی معاشر نبی ساقی کوثر نبی سید الاولین والآخرین محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا میں جتنے بھی نبی آئے کوئی ایک علاقے کا نبی ایک بستی کا نبی ایک ملک کا نبی کوئی قوم مدین کا نبی کوئی قوم سمود کا نبی کوئی قوم عاد کا نبی کوئی بنی اسرائیل کا نبی کیا کہنا مدینے والی سرکار محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کا انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض امام الانبیاء کی ذات اقدس کو رب العالمین نے زمین والوں کا بھی نبی بنایا آسمان والوں کا نبی چاند کا نبی سورج کا نبی ستاروں کا نبی شجر کا نبی حجر کا نبی جمادات کا نبی نباتات کا نبی بری مخلوقات کا نبی بحری مخلوقات کا نبی پہاڑ کی ایک ایک کنکر کنکر کا نبی ابو جہل کے ہاتھ میں پتھر کلمہ پڑھ رہے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ حدیث مبارکہ میں موجود ہے امام الانبیاء کا معجزہ ہے امام الانبیاء کے دربار میں مردہ گو زندہ ہو کے بول رہی ہے یہودی کہتا ہے ہمارے عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو زندہ کیا تھا حضور علیہ السلام نے فرما دیا یہ تیرے پاس کیا موجود ہے کہنے لگا میں نے گو کو شکار کیا ہے مردہ گو میرے پاس موجود ہے میرے آقا نے آواز لگا دی صدا لگا دی میرے آقا نے فرما دیا قم بإذن اللہ مردہ کو زندہ ہو گئی بولنے لگی میرے آقا آپ زمین والوں کے نبیوں آسمان والوں کے نبیوں ذرے ذرے کے نبیوں دریاؤں کے نبیوں مچھلیوں کے نبیوں تری کے نبیوں خشکی کے نبیوں 18,000 مخلوقات کے نبیوں میں بھی اعلان کرتی ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ سبحان اللہ رستہ ہے تو ہونی چاہیے میرے بارے کا سبحان اللہ مکائی دیتی ہے آنکھوں نہ سبحان اللہ وہ کہتے ہیں ایک بڑھیا تھی بیچاری بڑھیا کا مرغا گم ہو گیا اب وہ گلیوں میں آواز لگاتی پھرے اور کہتی پھرے اللہ میرا ککڑ لب جاوے میں تیرے نام پہ گھٹا قربان کر سا میرا مرغا مل جائے میں تیرے نام پہ چھترا بکرا جسے کہتے ہیں وہ دوں گی تو بچے بھی ساتھ پھر رہتے ہیں اکھن لگے دادی اممہ مرغا سستا ہوتا ہے بکرا مہنگا ہوتا ہے اکھن لگی چپ کرو دیندہ کونے لبتے جاوے میں دو نفلیاں چپڑ سا تمہارے آپ کا حال بھی وہی ہے کہہ دینا سبحان اللہ نفلوں پہ گزارا نہ کریں زور سے کہیں سبحان اللہ
اللہ پاک سبحان اللہ کہنا قبول فرمائے. ہم جو مولوی اور قرہ حضرات اور سنا خان مصطفیٰ آپ رات کے پہر میں جو جاگ رہے ہیں یاد رکھو مسلمانوں یہاں بیٹھنا رنالہ خرد کے لوگوں یہ محنت اور یہ کوشش جو کی گئی ہے یہ دینی مدارس جو بنائے گئے ان میں جو محنت ہو رہی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو جنت کا داخلہ عطا فرمائے. آپ آج تشریف لائے چلو کچھ لوگ ویسے بھی آ گئے لیکن امام الانبیاء کی محبت میں سیرت طیبہ کا یہ جلسہ قائم کیا گیا. آپ یہاں تشریف لائے ہو بار بار درود پاک پڑھ رہے ہو. علماء نے لکھا ہے کہ جو بندہ حضور کی ذات اقدس پہ درود پاک پڑھتا ہے ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کہہ دیتا ہے تین دن تک اس کے نام اعمال میں صغیرہ چھوٹا گناہ نہیں لکھا جاتا. کتنی بڑی شان ہے اللہ نے سونے نبی کا امتی بنایا سونے نبی کی امت میں ہو. ادب ہے احترام ہے امام الانبیاء کے نام نامی اسم گرامی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا. پیر طریقت رابر شریعت حضرت علامہ پیر ذوالافقار صاحب مدظل العالی آپ فرماتے ہیں میرا بچپن تھا میں پڑھتا تھا میرے استاد نے مجھ سے پوچھا کیا آپ کو ہمارے نبی پاک کا نام آتا ہے. فرمایا میں نے استاد کی مار کھائی لیکن زبان نہ کھولی. بعد میں استاد محترم نے پوچھا کیا آپ کو ہمارے نبی کا نام نہیں آتا اتنا آسان ہے. فرمایا استاد جی آتا ہے لیکن میرا اس وقت وضو نہ تھا میں بغیر وضو کے آقا مدنی کا نام نامی اسم گرامی اپنی زبان پہ نہیں لایا کرتا. سیرت کا جلسہ سننے کے لیے تشریف لائے ہو آج ہم یہاں سے کچھ لے کے جائیں تاکہ کام آئے. اب سبحان اللہ کہنے سے جنت میں درخت لگ جاتی ہیں چلو 150 درخت لگیں گے ہمارا جنت میں درخت ہوگا تو ہمیں جنت میں جانے سے کون روک سکتا ہے. میرا اگر نالہ خرد میں کوئی مکان ہو مجھے یہاں آنے سے کوئی روک سکتا ہے. میں کہوں گا جی میرا تو وطن ہے میرا علاقہ ہے میرا گھر ہے. اسی طریقے سے جب ہمارا درخت ہمارا محل ہم اپنا مکان جنت میں بنائیں گے تو انشاءاللہ ہمیں جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکے گا. سلطان الانبیاء امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کو رب العالمین نے ذرے ذرے کا نبی بنا کے بھیجا. کونے کونے کا نبی ہے ہر ملک کا نبی ہر شہر کا نبی ہر علاقے کا نبی زمین والوں کا نبی آسمان والوں کا نبی. دلیل حدیث مبارکہ میں موجود ہے بات ہے ماننے کی بات ہے یقین کرنے کی بات ہے اعتماد کرنے کی. آج یہودیوں کو بتلا دو غیر مسلموں کو بتلا دو قادیانی کو بتلا دو اور مرزائیوں کو بتلا دو او ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت ہے بلندی ہے شان ہے مقام ہے. امام الانبیاء جنگل میں تشریف فرمائے آپ علیہ السلام کی نگاہ نبوت نے دیکھا ایک ہیرن نے غیر مسلم نے اس کو شکار کر رکھا ہے. ادھر ہیرن نے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کو دیکھا اللہ نے قوت گویائی عطا فرما دی بولنے لگی عرض کرنے لگی میرے آقا آپ کائنات کے نبیو زمین کے نبیو آسمان کے نبیو چاند کے نبیو سورج کے نبیو صبح کے نبیو شام کے نبیو پہاڑوں کے نبیو دریاؤں کے نبیو 18,000 مخلوقات کے نبیو آپ خاتم النبیین ہو نبیوں کے بھی نبیو آپ نبیوں کے سردار ہو آپ امام الانبیاء ہو. میں اعلان کرتی ہوں آپ میرے بھی نبی ہو میرے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں آپ اس یہودی سے میری سفارش کر دے میں اپنے بچوں کو دودھ پلا کے واپس آ جاؤں گی. میرے آقا نے سفارش کر دی یہودی کا دل بدلنے لگا. میرے آقا اگر یہ ہرن آپ کو نبی مانتی ہے پتہ نہیں جنگل کا جانور ہے بچوں کو دودھ پلا کے واپس آئے گی کہ نہیں. اتنی دیر میں آپ کو یہاں ٹھہرنا پڑے گا میں مازاغل بسر کی آنکھوں کو دیکھنا چاہتا ہوں وزو کے چہرے انور کا دیدار کرنا چاہتا ہوں واللیل کی ظلم مبارک کا دیدار کرنا چاہتا ہوں. حضور علیہ السلام تشریف فرما ہو گئے اللہ کا قرآن آ گیا محبوب علیہ السلام لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین.
محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بڑے حریص ہو بڑے لالچی نظر آ رہے ہو میرے اللہ احد پہاڑ سونے کا قبول نہ کیا چاندی قبول نہ کی درختوں کے پتے چبا کے گزارا کر لیا رحمت والے پیٹ مبارک پہ پتھر باندھ کے گزارا کر لیا رب کریم نبوت کا سلسلہ تو بڑا پاکیزہ ہوتا ہے حرص سے پاک ہے طمع سے پاک ہے لالچ سے پاک ہے اللہ پاک نے فرما دیا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دنیا والا لالچ نہیں ہر وقت دعا کیا کرتے ہو ربی حب لی امتی اللہم اغفر لی امتی پروردگار عالم میری گناہگار سے اکار امت کو معاف فرما دینا او کس نبی کی محبت میں تشریف لائے مبارک ہو عاشق رسول بن کے آئے امام الانبیاء کی محبت دل میں لے کے آئے صحابہ کی محبت دل میں لے کے آئے او کتنی بڑی کامیابی ہے مدرسے والوں کے لیے جنہوں نے امام الانبیاء کی محبت میں جلسہ سجایا ہر رات کو سجاتے ہیں ہر سال سجاتے ہیں سال میں کئی مرتبہ سجاتے ہیں لوگوں کو دعوتیں دیتے ہیں بڑا مال خرچ کیا کرتے ہیں بڑی محنت کی جاتی ہے بڑی جد و جہد کوشش کی جاتی ہے اصل میرے آقا کی دعا سے محبت ہے میرے آقا نے اپنی امت کے لیے دعا فرمائی ہے دن کو بھی دعا ہو رہی ہے تہجد میں بھی فجر میں بھی ظہر میں بھی عصر میں بھی مغرب میں بھی عشاء میں بھی اشراق میں بھی جمعہ دین پہ بھی ہر وقت میرے آقا دعا فرما رہی ہے ربی حب لی امتی اللہم اغفر لی امتی پروردگار عالم میری گناہگار سیاہکار امت کو معاف فرما دینا اللہ نے شان والے نبی کو امتی بنایا عظمتوں والے نبی کو امتی بنایا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کی جماعت نے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی کر کے دکھائی ہے تابعداری کر کے دکھائی ہے اور کوئی صدیق اکبر بنا کوئی عمر فاروق بنا عثمان غنی بنا علی المرتضی بنا کوئی ابو ہریرہ بنا حضرت انس بنا عبداللہ ابن مکتوم بنا حضرت بلال بنا کوئی حضرت حسن بنا حضرت حسین بنا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی میں من بھی تن بھی دھن بھی آقا مدنی مدینے والی سرکار کے قدموں پہ قربان کر کے دکھایا ہے میرے اکابر کو مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس سے بڑا پیار ہے بڑی میرے اکابر نے اہل سنت والجماعت حنفیوں کے اکابر نے لوگ کہتے ہیں یہ ولیوں کو نہیں مانتے ولی ہمارے ایسے ہوتے ہیں ہم ننگوں کو نہیں مانتے ملنگوں کو نہیں مانتے دنیا داروں کو نہیں مانتے ہم ولیوں کو مانا کرتے ہیں کیونکہ ولیوں کا ذکر اللہ کے قرآن میں موجود ہے فرمایا کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون ولی حکومت سے نہیں ڈرتا ولی بادشاہوں سے نہیں ڈرتا ولی وزیروں سے نہیں ڈرتا ولی الیکشن سے نہیں ڈرتا ولی ووٹ سے نہیں ڈرتا ولی پیسے سے نہیں ڈرتا ولی صرف اللہ سے ڈرا کرتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون شیخ العربی والعجم مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بڑے بڑے اللہ والوں کے علماء کے پیر و مرشد ہیں میرے ابا جی قاری حنیف شاہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کے استاد محترم بھی ہیں پیر و مرشد بھی ہیں ہم ولی کن لوگوں کو مانتے ہیں ہمارا پیر کون ہوتا ہے کتنا بڑا عاشق رسول ہے محبین رسول ہے آج کسی کو مدینہ جانے کی توفیق نہیں یوکے بھی جاتے ہیں امریکہ بھی جاتے ہیں فلسطین بھی جاتے ہیں عراق بھی جاتے ہیں مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا
ساری دنیا میں بڑی سیر گاؤں میں گئے ساری دنیا کے ملکوں میں بڑی بڑی سیر کی ہے لیکن جو آرام جو سکون جو اطمینان مدینہ منورہ میں موجود ہے میں پانچ دفعہ دیکھ کے آیا ابھی 16 تاریخ کو دوبارہ واپس آیا مجھے محبت لے کے گئی امام الانبیاء کی غلامی لے کے گئی اللہ نے موقع عطا فرما دیا آج بھی پہلے تو صرف سنا کرتے تھے لیکن آج بھی میں دعا کرتا ہوں ولی نہیں ولی کا بیٹا ہوں آپ صبر نالا خرد کے لوگوں کے لیے دعا کر کے جاتا ہوں اللہ پاک سب کو حج بیت اللہ نصیب فرمائے کعبۃ اللہ کا دیدار نصیب فرمائے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزے مبارک پہ بار بار حاضر ہونے کی توفیق نصیب فرمائے 1400-1500 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد آج بھی مسجد نبوی سے وہی خوشبو آتی ہے مدینہ منورہ کی گلیوں سے وہی خوشبو آتی ہے مسجد نبوی میں وہی سکون موجود ہے وہی اطمینان موجود ہے وہی آرام موجود ہے وہی راحت موجود ہے بڑی نرالی خوشبو ہے یہ خوشبو گلاب کی نہیں کسی عطر کی نہیں پرفیوم کی نہیں کسی ملک کی نہیں یہ خوشبو مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بدن اطہر کی ہے رب العالمین نے امام الانبیاء کے پسینے اطہر میں اس خوشبو کا نزول فرمایا ساری دنیا کی خوشبویں جمع ہو جائیں ساری دنیا کے پرفیوم جمع ہو جائیں ساری دنیا کے عطر جمع ہو جائیں آپ نے دیکھا بھی ہے صدر خوشبو لگاتا ہے وزیر اعظم خوشبو لگاتا ہے امیر خوشبو لگاتا ہے پیر خوشبو لگاتا ہے پھر بھی پسینے سے بدبو آتی ہے بدبو پھیل جاتی ہے لیکن کیا کہنا مدینے والی سرکار جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کا صحابہ فرماتے ہیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو فرماتے ہیں عثمان غنی فرماتے ہیں علی المرتضی فرماتے ہیں حضرت بلال حبشی فرماتے ہیں ابو معذورہ فرماتے ہیں حضرت امیر حمزہ فرماتے ہیں حضرت امیر معاویہ فرماتے ہیں جب بھی ہمارا جی چاہتا ہم آقا مدنی کا دیدار کریں ایس ایم ایس کا زمانہ نہیں واٹس اپ کا زمانہ نہیں موبائل کا زمانہ نہیں فرماتے ہیں مکی زندگی میں بھی امام الانبیاء کی مدنی زندگی میں بھی ہم گلیوں میں کھڑے ہو کے سونگ لیا کرتے تھے جس طرف سے امام الانبیاء کی نبوت کی خوشبو آتی ہم خوشبو مبارک کو سونگتے سونگتے آقا مدنی مدینے والی سرکار جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیدار کو پا لیا کرتے تھے آج بھی مدینہ کی گلیوں سے وہی خوشبو آتی ہے شان والی خوشبو ہے عظمتوں والی خوشبو ہے بلند و بالا خوشبو ہے اس خوشبو کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ایسی خوشبو کسی ملک میں نہیں کسی بازار میں نہیں کسی شہر میں نہیں شیخ العربی والعجم مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے 17 برس تک روز اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ بیٹھ کے حدیث مبارکہ کی تعلیم دیئے شیخ مدنی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں تنخواہ نہیں وظیفہ نہیں محبت اسے کہتے ہیں میرے اکابر کو قرآن کریم سے بھی بڑا پیار ہے امام الانبیاء کی ذات اقدس سے بھی بڑا پیار ہے یہی لوگ تو عاشق رسول ہیں محبین رسول ہیں محبین قرآن ہیں قرآن کریم سے بھی پیار کرنے والے ہیں صاحب قرآن سے بھی پیار کرنے والے ہیں وہ بات تو اب سمجھ میں آئی ہے حرم بیت اللہ میں جاؤ حرم نبی میں جاؤ زمزم پی کے کہاں بھوک لگتی ہے زمزم پینے کے بعد کسی کھانے کی ضرورت نہیں حاجت نہیں تمنا نہیں ہوتی کسی چیز کو دل نہیں کرتا زمزم میں رب العالمین نے کتنا بڑا مقام رکھا ہے کتنی بڑی قوت و طاقت رکھی ہے شیخ مدنی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کئی دن گزر جاتے ہیں ہم پہ فاقہ در فاقہ گزر جاتا لیکن اگر ہلکی پھلکی بھوک بھی لگتی ہم مدینہ کی گلیوں میں چلے جاتے ہیں اہل مدینہ کے پھینکے
ہوئے ان سبزیوں ترکاریوں کے چھلکوں کو اٹھا کے دھو کے چاقو سے کاٹ کے ہم پانی سے نگل جاتے اہل مدینہ آرام کرنے کے لیے چلے جاتے ہم اہل مدینہ کے پھینکے ہوئے ان سبزیوں ترکاریوں کے چھلکوں کو کھانے کے بعد ساری کی ساری رات ریاض الجنہ میں کھڑے ہو کے خدا کے قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے مولانا قاسم نوتوی رحمت اللہ علیہ نے کبھی بھی کسی حال میں بھی مدینہ منورہ کی گلیوں میں جوتا استعمال نہیں فرمایا آپ مدینہ کی گلیوں میں چل رہی ہیں پتھریلا علاقہ ہے آپ کے قدموں میں پتھر چبھ رہی ہیں کوئی شخص دوڑ کے آیا عرض کرنے لگا حضرت جی جوتا استعمال کر لو جوتا پہن لو فرمایا کہ بھائی تمہیں پتہ نہیں مدینہ ادب کی جگہ ہے مدینہ احترام کی جگہ ہے ڈرتا ہوں کہیں میں میرا جوتے والا پاؤں وہاں نہ لگ جائے جہاں امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کے قدم مبارک لگے ہو کہیں بے ادبی اور گستاخی نہ ہو جائے مولانا کی خدمت میں کسی نے رومال لا کے پیش کر دیا حضرت جی یہ میں مدینے سے رومال لایا ہوں آپ یوں اپنے سر مبارک پہ رکھ کے جھومنے لگے ایک شخص نے کہا حضرت جی مدینہ میں رومال نہیں بنتے کپڑا فیکٹری کوئی نہیں فرمایا کہ میں بھی جانتا ہوں مدینے میں کپڑا فیکٹری کوئی نہیں مدینہ میں یہ بنتے نہیں لیکن اس رومال کو اس لیے محبت کرتا ہوں سر پہ اٹھاتا ہوں محبت کر رہا ہوں لذت محسوس کر رہا ہوں کم از کم اس رومال کو مدینہ منورہ کی ہوا تو لگی ہے مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک شخص مدینہ منورہ سے آیا اور تحفتاً ہدیتاً مدینہ منورہ کی کھجوریں لایا آپ نے مریدین میں تقسیم فرما دی فرمایا لوگو کھجوریں کھا لو میری گٹھلیاں مجھے واپس کر دینا حضرت جی گٹھلیاں کس کام آیا کرتی ہیں فرمایا کہ بھائی معلوم نہیں کھجوریں مدینہ منورہ سے آئی تھی برکت کے طور پہ تقسیم کر دی کھجوریں تم کھا لو میری گٹھلیاں مجھے واپس کر دو حضرت جی یہ کس کام آیا کرتی ہے فرمایا کہ رمضان کا مہینہ قریب ہے انہیں کوٹ کے صفوف بنا کے پانی میں ملا کے روزہ افطار کیا کروں گا مسلمانوں مدینہ مدینہ کرنا بڑا آسان ہے مدینے سے محبت کرنا امام الانبیاء کی غلامی کرنا امام الانبیاء کی تابے داری کرنا صحابہ نے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی کی ہے سچی تابے داری کی ہے صحابہ تو یہی کہتے ہوئے دنیا سے رخصت ہوئے ہیں جب بھی امام الانبیاء کا دیدار کرتے ہیں صحابہ نے حضور کی غلامی میں من بھی تن بھی دھن بھی مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدموں پہ قربان کر کے دکھایا ہے آج ہم بھی سوچیں محبت رسول میں کیا قربان کیا امام الانبیاء کی غلامی میں کیا قربان کیا گناہ تو چھوڑ نہ سکے بدکاری تو چھوڑ نہ سکے رشوت تو چھوڑ نہ سکے ملاوٹ تو چھوڑ نہ سکے اور نماز کے قریب نہ آئے قرآن کریم کے قریب نہ آئے پھر امام الانبیاء کی غلامی کیسی تابے داری کیسی صحابہ نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب اسلام قبول کیا مکہ مکرمہ کے بازار میں دو تو ریشم کی بھی دکانیں موجود تھی اللہ نے اور بھی جدادیں عطا فرمائی تھی لیکن دین اسلام کی بقا کے لیے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کچھ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدموں پہ قربان کر کے دکھایا ہے اور صدیق اکبر سے محبت کرنا سیکھ لے امام الانبیاء کی غلامی کرنا سیکھ لے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے صحابہ کا مجمع موجود ہے میرے آقا کا دربار لگا ہوا ہے سونے نبی کا سونا دربار ہے صحابہ نے اپنی اپنی محبتیں بیان کر دی مجھے آپ سے بڑی محبت ہے صدیق اکبر کھڑے ہو گئے عرض کرنے لگے میرے آقا میرے دل کی ایک ہی تمنا ہے میرے دل کی ایک ہی آرزو ہے میرے دل کا ایک ہی شوق ہے کہ ان نظر الی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے آقا صدیق اکبر کی نظر ہو امام الانبیاء کا رخ انور ہو دیدار کرتا کرتا صدیق اکبر دنیا سے رخصت ہو جائے
رب العالمين نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا کو قبول فرمایا. دعا صدق دل سے ہو, سچی دعا ہو, اللہ پاک بڑھ کے قبول فرماتے ہیں اور زیادہ درجات میں قبول فرماتے ہیں. اسی محفل میں نوری فرشتوں کے سردار سید الملائکہ جبرائیل امین بھی تشریف فرمائے. میرے آقا نے فرما دیا جبرائیل امین اور نوریوں کے سردار, تو تو نوریوں کا سردار ہے, تیری تو کوئی تمنا نہ ہوگی, آرزو نہ ہوگی, حسرت نہ ہوگی, تیرا تو کوئی دل کا شوق نہ ہوگا. جبرائیل امین نے عرض کر دیا میرے آقا میرے دل کی بڑی تمنا ہے, بڑی آرزو ہے, بڑا دل کا شوق ہے کہ اے کاش میں جبرائیل امین نہ ہوتا, میں نوریوں کا سردار نہ ہوتا, میں سید الملائکہ نہ ہوتا, بلکہ میں صدیق اکبر ہوتا. پروردگار عالم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا کو قبول فرمایا. غار ثور امام الانبیاء کی ہجرت کا موقع ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو رب العالمین نے فرما دیا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام چلو, میرے اللہ کہاں چلوں؟ فرمایا کہ صدیق اکبر کے دروازے پہ تشریف لے جاؤ. امام الانبیاء سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ تشریف لائے, دروازے کو نوک کیا, دستک دی. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنا جلدی دروازہ کھول دیا جیسے دروازے سے لگے ہوئے چمٹے ہوئے کھڑے تھے. حضور نے فرمایا صدیق اکبر سویا نہیں کرتا, آرام نہیں کیا کرتا, بستر پہ لیٹا نہیں کرتا, نیند نہیں کیا کرتا. عرض کر دیا میرے آقا بہت دن پہلے میں نے آپ سے ہجرت کی اجازت مانگی تھی, آپ نے فرمایا تھا صدیق اکبر شب ہجرت آئے گی, میں محمد الرسول اللہ کے ساتھ ہجرت کرنا. اس دن سے لے کے آج تک کسی رات کو بھی کسی شب کو بھی صدیق اکبر بستر پہ نہیں لیٹا کرتا, آرام نہیں کیا کرتا, سویا نہیں کرتا, نیند نہیں کیا کرتا. کہیں آج شب ہجرت ہو, آج شب ہجرت ہو, آج شب ہجرت ہو. امام الانبیاء تشریف لے آئے کہیں دروازہ کھلنے میں دیر نہ ہو جائے, کہیں امام الانبیاء کی بے ادبی اور گستاخی نہ ہو جائے. صدیق اکبر تو امام الانبیاء کا دیدار کرنے کے بعد, اتنی زیادہ غلامی کرنے کے بعد بھی پھر بھی یہی کہتے ہیں میرے آقا میرے بس میں ہو, چاند لا کے آپ کے قدموں پہ قربان کر دوں, سورج قربان کر دوں, ستارے قربان کر دوں, اپنا قبیلہ قربان کر دوں. تو صدیق اکبر بھی یہی ثنا خوانی کرتے ہیں میرے آقا تیرے چہرے پہ فدا شمس و قمر, تیرے چہرے پہ فدا شمس و قمر, تیری زلفوں پہ تصدق شام و سحر, رخسار پہ ٹھہرے کس کی نظر, تیری پیاری ادا کا کیا کہنا, والعصر تیری زمانے کی قسم, علم نشرا تیرے سینے کی قسم, والبلد تیرے وطن کی قسم, تیری رہنے کی جا کا کیا کہنا. براق تھکے جبرائیل رگے, جبرائیل بھی آگے جا نہ سکے, رب ادن حبیبی منی کہے, تیرے قرب خدا کا کیا کہنا. او شمع فیروزہ محفل کل میں, محرم منور بزم رسل میں, سیرت یزدان سورت آدم صلی اللہ علیہ وسلم, شاہ مدینہ مالک بطحا نازش دنیا زینت عقبا, کون و مکان کے صدر مکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ سبحان اللہ, کہو گے جلدی جان چھوڑ دوں گا ورنہ دو گھنٹے کا تو بنتا ہی ہے. کہہ دو سبحان اللہ, میرا سفر بھی تو ملتان کا ہے نا, زور سے کہہ دیں سبحان اللہ. حضور کی سنخانی میں تشریف لائے ہو, انور صابری کا کلام ہے ساری زندگی مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنخانی درود و سلام میں وقت گزرا ہے.
جب درود و سلام پڑھنے میں سنا خانی میں وقت گزرے تو پھر مسلمان میرے آقا کی شفاعت کا امیدوار بن جاتا ہے. کہتا ہے کہ حاصل ہے تجھ کو جن کی غلامی حشر میں ہوں گے وہ تیرے حامی انور غمگین پھر تجھے کیا غم صلی اللہ علیہ وسلم جسم مؤخر روح مقدم صلی اللہ علیہ وسلم. آخری بات عرض کر دوں حضور نے فرما دیا من احیا سنتی عند فساد امتی فله اجر مئات شہید او کما قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضور نے فرمایا گیا گزرا وقت بھی آئے گا قرب قیامت بھی آئے گا امام الانبیاء کے طریقے پہ سنت مبارکہ پہ چلنا بڑا مشکل ہو جائے گا. فرمایا کہ من احیا سنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئات شہید. اس وقت جب بھی کوئی مسلمان محمد الرسول اللہ کے ایک طریقے کو زندہ کرے گا ایک سنت مبارکہ کو زندہ کرے گا پروردگار عالم اس شخص کے نام اعمال میں 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائیں گے. کتنی بڑی شان ہے کتنی بڑی عظمت ہے کتنی بڑی بلندی ہے کتنا بڑا مقام ہے. ساری رات کیا ساری زندگی جب سے دنیا بنی ہے قیامت تک ساری دنیا کے لوگ جمع ہو جائیں ساری دنیا کے سمندر سیاہی بن جائیں درخت کلمے بن جائیں سب امام الانبیاء کی ثنا خوانی شروع کر دیں درخت بھی پہاڑ بھی ندی نالے بھی ساری دنیا امام الانبیاء کی ثنا خوانی شروع کر دیں والضحا واللیل اذا سجا امام الانبیاء کے ظلم مبارک کے ایک منہ مبارک کا بھی کوئی حق ادا نہیں کر سکتا. تو میں نے تھوڑے وقت میں تھوڑی بات عرض کر دی تو جمعے پہ تو ہم خطیب لوگ ویسے تھکے ہوئے ہوتے ہیں پھر پروگرام در پروگرام میں نے تھوڑے وقت میں حضرات کے فرمان پہ تھوڑی بات عرض کی